السلام علیکم جی، سولر میکس چکدرہ کی جانب سے اس وقت جو ہے ٹیسٹنگ اینڈ پرفارمنس سیشن جو ہے وہ ہم آپ کو پیش کرنا چاہ رہے ہیں۔ سولر میکس نام بھی بڑا، کام بھی بڑا۔ دیکھیے گا جی، اس وقت ہمارے پاس یہ سامنے آپ کے جو ہے وہ سولر میکس 150 واٹ کا جو ہے وہ پینل پڑا ہوا ہے، اور یہ ساتھ اس میں جو ہے ڈی سی فین ایک چل رہا ہے اس کے ساتھ 12 وولٹ کا۔ اور اس میں جو نوٹ کرنے والی بات ہے پرفارمنس کی، وہ یہ ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت بالکل بادل ہیں یہاں پر چھائے ہوئے ہیں، اور اس بادل میں سولر میکس کی پرفارمنس آپ کے سامنے ہے، بہترین پرفارمنس۔ سولر میکس پینل جو ہے وہ 25 سالہ انشورنس وارنٹی کے ساتھ دیا جاتا ہے، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ فین چل رہا ہے۔ اور دوسرا اب آپ کو میں جو ہے پینل دکھاتا ہوں پیچھے سے سولر میکس، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ سولر میکس نام بھی بڑا، کام بھی بڑا۔ سولر میکس پینل خریدیے اور زندگی میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سکون لے کر آئیں۔ تھینک یو، بائے، ٹیک کیئر، السلام علیکم۔ سولر میکس چکدرہ۔